مسجدوں کو میناروں سے سجائیے، کیونکہ میناریں مسجدوں کی سجاوٹ ہی نہیں بلکہ مسلمانوں کو مسجدوں کی راہ دکھاتی ہیں۔ مسجدوں کو خوبصورت بنانے کے لیے گجرات کی مشہور کمپنی تاج پیکاسٹ انڈسٹریز نے سن 2009 سے اب تک ملک بھر میں 30,000 سے ادھک مسجدوں کو خوبصورت بنانے کا کام کیا ہے۔ رابطہ قائم کریں ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر محمد ادریس، موبائل نمبر 9557326326، جنہوں نے ایسی ایسی میناریں تیار کی ہیں جو مغل ڈیزائن اور مسجد نبوی کے ڈیزائنوں سے ہو بہو میل کھاتی ہیں۔ مسجدوں میں 5 فٹ سے لے کر 100 فٹ تک کی بھوکمپ رودھی آر سی سی میناریں، باؤنڈری وال، محراب، ممبر، گمد، چوڑی والے پیلر اور مسجدوں کے باہر و اندر کے ڈیزائن بنوانے کے لیے رابطہ قائم کریں ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر محمد ادریس، موبائل نمبر 9557326326 اینڈ 9557403124۔ محمد ادریس، ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر، مسجد مینار۔ مسجدوں کو میناروں سے سجائیے، کیونکہ میناریں مسجدوں کی سجاوٹ ہی نہیں بلکہ مسلمانوں کو مسجدوں کی راہ دکھاتی ہیں۔ مسجدوں کو خوبصورت بنانے کے لیے گجرات کی مشہور کمپنی تاج پیکاسٹ انڈسٹریز نے سن 2009 سے اب تک ملک بھر میں 30,000 سے ادھک مسجدوں کو خوبصورت بنانے کا کام کیا ہے۔ رابطہ قائم کریں ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر محمد ادریس، موبائل نمبر 9557326326، جنہوں نے ایسی ایسی میناریں تیار کی ہیں جو مغل ڈیزائن اور مسجد نبوی کے ڈیزائنوں سے ہو بہو میل کھاتی ہیں۔ مسجدوں میں 5 فٹ سے لے کر 100 فٹ تک کی بھوکمپ رودھی آر سی سی میناریں، باؤنڈری وال، محراب، ممبر، گمد، چوڑی والے پیلر اور مسجدوں کے باہر و اندر کے ڈیزائن بنوانے کے لیے رابطہ قائم کریں ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر محمد ادریس، موبائل نمبر 9557326326 اینڈ 9557403124۔ محمد ادریس، ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر، مسجد مینار۔ مسجدوں کو میناروں سے سجائیے، کیونکہ میناریں مسجدوں کی سجاوٹ ہی نہیں بلکہ مسلمانوں کو مسجدوں کی راہ دکھاتی ہیں۔ مسجدوں کو خوبصورت بنانے کے لیے گجرات کی مشہور کمپنی تاج پیکاسٹ انڈسٹریز نے سن 2009 سے اب تک ملک بھر میں 30,000 سے ادھک مسجدوں کو خوبصورت بنانے کا کام کیا ہے۔ رابطہ قائم کریں ڈیزائنر اینڈ کانٹریکٹر محمد ادریس، موبائل نمبر 9557326326، جنہوں نے ایسی ایسی میناریں تیار کی ہیں جو مغل ڈیزائن اور مسجد نبوی کے ڈیزائنوں سے ہو بہو میل کھاتی ہیں۔ مسجدوں میں 5 فٹ سے لے کر 100 فٹ تک کی بھوکمپ رودھی آر سی سی میناریں، باؤنڈری وال، محراب، ممبر، گمد، چوڑی والے پیلر اور مسجدوں کے باہر و اندر کے ڈیزائن بنوانے کے لیے